अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। और जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि इमरान खान साहब खुद ही वजाहत से बता देंगे कि वजह क्या बनी जलसा मुलतवी करने की और क्या वो उसकी जिम्मेदारी उठा रहे हैं या नहीं, और इसमें क्या वाकई पार्टी क़यादत का कसूर था या नहीं। तो अब सारी कहानी जो है वो खुलकर तकरीबन सामने आ चुकी है और इसके कुछ मज़ीद नए पहलू भी हैं जिसके ऊपर बात करेंगे। आज इमरान खान साहब ने जो अडयाला जेल में गुफ्तगू की सहाफ़ियों से, बड़ी दिलचस्प भी है और इंटरेस्टिंग भी, और इसके साथ साथ बड़ी इंफॉर्मेटिव भी। तो इसके ऊपर ज़रा तफसीली आज रोशनी डालेंगे। इसके साथ साथ कुछ अहम खबरें आपके साथ मज़ीद भी शेयर करेंगे, क्योंकि एक तो हम ये देख रहे हैं कि एक अफसोसनाक वाक़या कच्चे के इलाके में पेश आया, जहाँ पर पुलिस एहलकार 12 के करीब पुलिस एहलकार शहीद हो गए हैं। बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। इसके साथ साथ यूटिलिटी स्टोर्स बंद करने का जो फैसला हुआ है इसके ऊपर भी थोड़ी बात करेंगे, और कुछ दीगर चीज़ें भी हैं जिनके ऊपर जिक्र करेंगे इसी व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले इमरान खान साहब की कहानी, उनकी ज़ुबानी। इमरान खान साहब से आज जब मुख्तलिफ सहाफ़ियों की मुलाकात हुई और उनसे सवालात हुए, तो ज़ाहिर है जो आज सबसे ज़्यादा गुफ्तगू हुई वो जलसा मुलतवी करने के हवाले से थी और इसी से जुड़े हुए कई सवालात थे। तो इमरान खान साहब ने सबसे पहले इसकी वजह बताई और उन्होंने कहा कि उन तक कुछ मालूमात पहुंची थी कि इंतशार हो सकता है, ख़ास तौर पर ख़त्म नबूवत का जो मामला है उसके हवाले से मजहबी जमातें और उनके कारकुन बड़ी तादाद में रेड जोन में मौजूद हैं और खुदा न खास्ता कोई भी सूरत हाल वहाँ पर जन्म ले सकती है जिसकी वजह से इंतशार फैला। तो उसमें फिर जाहिर है पीटीआई के कारकुनों का जलसा होगा, वो भी आ रहे होंगे, तो फिर कोई भी सूरत हाल इस वक्त जन्म ले सकती है ऐसी जिसमें खून रेजी भी हो सकती थी खुदा न खास्ता। और कोई भी जो सबसे बड़ा अंदेशा था वो ये कि कोई 9 मई जैसा वाक़या हो गया अगर, तो वो फिर से पीटीआई के गले में डाल दिया जाएगा। तो इमरान खान साहब ने कहा कि इन मालूमात के बाद जब मुझ तक ये मालूमात पहुँची तो फिर मैंने आज़म सवाती और बैरिस्टर गौहर वगैरह अली अमीन से इस मामले पर बात की और फिर उनसे मुलाकात की, उनको पैगाम भेजा और फिर मेरी मुलाकात हुई, जिसके बाद फिर मैंने जलसा मुलतवी करने का ऐलान किया। लेकिन इसके साथ साथ ही इमरान खान साहब ने फ़ौरन ही ये जवाब दिया कि अब 8 सितंबर का हमने जलसे का नया एक फ़ैसला कर चुके हैं जिसका एक NOC भी जारी हो चुका है। और उसके साथ ही इमरान खान साहब ने वाज़े तौर पर कहा कि अब ये जलसा यानी 8 सितंबर का जो इस्लामाबाद का जलसा है ये किसी सूरत मुलतवी नहीं होगा, ये हर सूरत होगा। और इमरान खान साहब ने कहा है कि अब की बार जो भी अगर कोई इसको ख़राब करने की कोशिश करेगा तो जो भी हालात होंगे उसके ज़िम्मेदार खुद हुकूमत और ये इंतज़ामिया होगी, फिर उसकी ज़िम्मेदारी पीटीआई के ऊपर कोई ना डाले। तो बेहतर ये है कि हम पुरअमन जलसा करना चाहते हैं, हमें करने दिया जाए, जो कि हमारा आईनी हक भी है। लेकिन अब किसी ने रुकावट डाली तो बिल्कुल कोई इसको बर्दाश्त नहीं करेगा, ना पार्टी के अंदर और ना ही पार्टी के बाहर से कोई रुकावट होनी चाहिए। और उन्होंने आज अलीमा खान साहिबा के तवस्सुत से बाहर आके अलीमा खान साहिबा ने जो गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि इमरान खान ने कहा है कि अब अगर पार्टी का भी कोई बंदा मेरा नाम लेकर ये कहे कि 8 सितंबर का जलसा मुलतवी हो गया है तो आपने उसकी बात पर यकीन नहीं करना और हर सूरत जलसा गाह पहुंचना ही है, चाहे कोई भी आपको आके कहे कि जलसा मुलतवी हो गया। इसका मतलब होगा कि वो मेरा सिर्फ नाम इस्तेमाल कर रहा है, मैं किसी सूरत भी जलसा मुलतवी नहीं कर रहा। तो ये इमरान खान साहब ने आज वाज़े पैगाम 8 सितंबर के हवाले से दे दिया है। फिर जाहिर है जब यहाँ से बात शुरू हुई तो फिर उनसे पूछा गया कि भाई ये आपको मालूमात कैसे पहुँची हैं और फिर आपने कैसे रब्ता किया आज़म सवाती से, किस तरीके से ये सारी फैसिलिटेशन हुई। तो इस पर इमरान खान साहब मुस्कुरा दिए और उन्होंने कहा कि इस बात को रहने दें। तो इससे आप समझ जाएं कि वो कुछ पर्दा रख रहे हैं, लेकिन हकीकत वही है जो आपको काफ़ी दिन पहले ही मैंने भी बता दी और भी बहुत सारे रिपोर्टर्स और सीनियर तज्ज़ियाकार एनालिस्ट बता रहे हैं कि जनाब बेसिकली एक तरह से ये रिक्वेस्ट ही की गई थी खान साहब से कि जलसा मुलतवी कर दिया जाए, और रिक्वेस्ट फिर वहीं की जाती है जो ताकत रखता है, जिसको इख्तियार हासिल है कि वो लोगों को वापस भिजवा सके। तो इमरान खान साहब ने इंतशार से बचने के लिए ये रिक्वेस्ट फ़िलहाल मान ली है। अब इसमें जो एक और बड़ा दिलचस्प पहलू है उस पर गौर करने की ज़रूरत है। अगर आपने नोटिस किया हो तो कुछ नून लीगी सहाफ़ी या जो इनके सोशल मीडिया के लड़के हैं वो तो ज़रूर इसके ऊपर मजाक भी उड़ा रहे हैं पीटीआई का और ताने वाने भी दे रहे हैं कि बुज़दिल हो गया, ये हो गया, वो हो गया। लेकिन आपने दिलचस्प तौर पर देखा होगा कि PMLN की जो टॉप लीडरशिप है या जो बाकी इनके वज़रा वगैरह हैं वो उस तरह से आके इस मामले के ऊपर कोई बहुत ज़्यादा
हर्जा सराई नहीं कर रहे थे, ना कोई ख़ास उनका मजाक उड़ा रहे थे, ना ताने दे रहे थे, अगर आपने नोटिस किया हो। मैं तो ये नोटिस कर रही थी उनकी गुफ्तगू में कि अगर किया भी है किसी ने तो बड़ा कोई हल्का सा ही हाथ रख कर। अगर इमरान खान साहब ने अपनी मर्जी से बगैर किसी की रिक्वेस्ट के ये जलसा मुलतवी किया होता तो PMLN ने तो सांस सुखा देने थे ये कह के कि जनाब आपके पास तो स्ट्रीट पावर नहीं है, इसलिए आप नाकाम हो गए, आप डर गए, ऐसे इनकलाब आता है वगैरह वगैरह, जो ये हम रूटीन में देखते रहे इससे पहले भी। लेकिन इस दफ़ा PMLN ने उतना ज़्यादा जश्न नहीं मनाया इस बात का कि PTI ने जलसा मुलतवी किया। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ही ये है बुनियादी तौर पर कि PTI को जब ये रिक्वेस्ट भेजी गई है तो जाहिर है हुकूमत को भी पता है फिर कि ये अडयाला के जो रात को मैसेजिंग हुई है, ये जो सारे दरवाजे खुले हैं सुबह सवेरे, ये एवं ही तो नहीं खुल जाते। इससे PMLN को ये अंदाज़ा हो गया है कि शायद PTI की इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई कॉल थ्रू हो गई है, और इसी वजह से PMLN को अब इस बात की वजह से तहफ़्फ़ुज़ात शुरू हो चुके हैं, पेट में हल्का हल्का दर्द शुरू हो चुका है, और उनको ये लग रहा है कि अगर इनके मामलात नॉर्मलाइज हो गए, इनकी बातचीत अगर शुरू हो चुकी है, तो फिर ये कहाँ स्टैंड करेंगे, क्योंकि इनके पल्ले तो वैसे ही कुछ नहीं है सिवाय इस बात के कि इनके साथ वो लोग हैं। तो इस बात का आज इमरान खान साहब ने भी एक इंटरेस्टिंग वे में तज़किरा किया जब उनसे ये पूछा गया कि भाई आपको क्या नज़र आता है कि ये जिस तरह से चीज़ें हुई हैं, क्या इस्टेब्लिशमेंट से कोई बातचीत थ्रू हुई है? तो उन्होंने इस पर कहा कि जब आप नून लीग की सफ़ों में खलबली मची हुई देखें तो समझ जाएं कि इनको खदशा हो गया है कि PTI की इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई बातचीत चल रही है। अब इमरान खान साहब ने बड़ी स्मार्टली इसको सीधा सीधा नहीं कहा कि हाँ हमारी कोई इस्टेब्लिशमेंट से बात हुई है या इस्टेब्लिशमेंट के थ्रू हम तक कोई मैसेज आया, बल्कि उन्होंने उसको घुमा फिरा के ज़रा नून लीग के कैंप से होते हुए जवाब दिया है कि जब वहाँ पे आप कोई परेशानी देखें उनके कैंप में तो समझ जाएं कि कुछ है। तो ये बेसिकली उनको तो उन्होंने खदशा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, लेकिन हकीकत यही है कि बग़ैर इस तरह के किसी इन्वॉल्वमेंट के हम ये समझ नहीं सकते, या इसको हमारे लिए कबूल करना थोड़ा मुश्किल है कि एवं ही नहीं अडयाला के जेल के दरवाजे जो हैं सुबह 7 बजे खुल जाएं, फ़ोन भी मिल जाएं और फ़ोन के थ्रू सारी आपस में कम्युनिकेशन भी हो जाए, अली अमीन भी बात कर लें, आज़म सवाती को भी पैगाम पहुंच जाए, बैरिस्टर गौहर और आज़म सवाती सुबह 7 बजे पहुंच भी जाएं, तो ये सब किसी वजह से ही हो सकता है। ये इस तरह नहीं है कि नून लीग की हुकूमत खोल दे या जेल इंतज़ामिया दरवाजे खोल दे, ठीक है। तो इमरान खान साहब ने इनडायरेक्ट वे इस चीज़ को थोड़ा सा इस तरह से बता दिया है। उसके बाद जनाब इमरान खान साहब से जब अलीमा खान साहिबा की ऑडियो के हवाले से बात हुई तो इस पर भी उन्होंने कहा कि असल में बात यह है कि तमाम जो PTI कारकुन हैं वो भी गुस्से का शिकार थे और उनको भी गुस्सा था, वो नहीं चाहते थे कि जलसा मुलतवी हो। मैं भी नहीं चाहता था कि जलसा मुलतवी हो, कोई भी नहीं चाहता था इनफैक्ट, लेकिन बस जिस तरह के हालात बने उससे इंतशार से बचने के लिए ये जलसा मुलतवी किया है, और इसी वजह से ज़ाहिर अलीमा खान साहिबा भी इसके ऊपर नाखुश थी और इस बात पे नाखुशगवारी का एक एहसास भी आ रहा है। उसके बाद आज ये भी उनसे पूछा गया कि जो आखिरी दिनों में सिक्योरिटी ज़राए के तवस्सुत से एक रद्द-ए-अमल आया था कि इमरान खान कौन होता है पूछने वाला, कहने वाला, कि जनरल फैज़ का जो सारा ट्रायल है वो खुफिया नहीं ओपन होना चाहिए। तो इसके ऊपर आज खान साहब ने जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि मैं कौन हूँ, मैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात का सरबराह हूँ और मैं ये मुतालबा कर रहा हूँ कि जनरल फैज़ हमीद का ट्रायल ओपन होना चाहिए, क्योंकि वो ये कहते हैं कि ये कोई इस तरह का मामला नहीं था कि जिसमें कोई दूसरे मुल्क से कोई इंटेलिजेंस के मसले मसाइल थे या कोई इस टाइप की चीज़ थी, बल्कि इसमें एक सियासी जमात की इन्वॉल्वमेंट की भी चूँकि बात है, तो इसलिए ये ट्रायल जो है ये ओपन होना चाहिए। उसके बाद आज एक और इम्पॉर्टेंट बात थी जो उनसे पूछी गई, जिसके ऊपर उन्होंने कहा कि हमीदुर रहमान कमीशन वाली जो बात थी उसके ऊपर उन्होंने कहा कि हमीदुर रहमान कमीशन जो थी, रिपोर्ट जो थी, उस पर मैं इसलिए कहता हूँ कि उस पर अमल दरामद नहीं हुआ तो जिसकी वजह से 3 मुल्क में मार्शल लॉ लगे। और इस वक्त भी उन्होंने ये कहा, इमरान खान साहब ने दावा किया कि आज भी मुल्क में एक गैर एलानिया मार्शल लॉ नाफिज है। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर उस रिपोर्ट पर अमल दरामद होता तो शायद ये सूरत हाल पाकिस्तान को ना फेस करना पड़ती। और अभी भी जो 9 मई के हवाले से मैं बार बार कमीशन का मुतालबा करता हूँ तो उसकी भी वजह यही है कि मैं चाहता हूँ
کہ یہ بیسکلی جو جمہوریت پر ایک طرح سے حملہ تھا، اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے تاکہ یہ چیز دوبارہ اس طریقے سے نہ کسی کے خلاف بھی استعمال ہو سکے۔ تو وہ اب اس بات کے اوپر پھر سے یہ اپنا جو پرانا مطالبہ تھا دہرا رہے ہیں کہ 9 مئی کے اوپر ایک کمیشن بننا چاہیے، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے۔ عمران خان صاحب نے آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے بھی کچھ بات کی اور انہوں نے کہا کہ اب اس وقت 2 گیم پلانز ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ کسی بھی طرح کوشش کر کے قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دے دی جائے، اور اس کے حوالے سے آج مختلف لوگ یہ خبریں دے بھی رہے ہیں کہ جو مولانا صاحب کو بھی کل راضی بازی کیا گیا ہے، اس میں ان کا بھی کوشش ہے کہ ان کی بھی حمایت حاصل کر کے ووٹ لے لیا جائے آئینی ترمیم کے لیے، اور بھی کچھ چیزیں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن دوسری طرف دوسرا آپشن جو ان کے پاس ہے وہ یہ ہے کہ اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اگر ایکسٹینشن نہیں بھی کسی وجہ سے مل پاتی تو پھر بھی جو ایک روٹین کے حساب سے اگلے چیف جسٹس ہیں ان کا راستہ روکنے کی بھی کوشش ہے، اور عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ دوسرا آپشن یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اپنی مرضی کا کوئی چیف جسٹس جو ہے اس کو تعینات کیا جائے، اور یہ میرا خیال ہے عمران خان صاحب اسی طرف اشارہ کر رہے ہیں جو مختلف کورٹ رپورٹرز خاص طور پر حسنات ملک صاحب کافی دفعہ یہ خبر دے چکے ہیں کہ حکومت جو ایک جوڈیشل پیکج اناؤنس کرنا چاہتی ہے اس میں وہ یہ طریقہ کار لکھ رہے ہیں ویسے بھی کہ جو ٹاپ 3 یا ٹاپ 5 جو ججز ہیں ان میں سے کسی کو چیف جسٹس لگانے کا اختیار وزیر اعظم کو مل جائے یا حکومت کو مل جائے، جس طریقے سے آرمی چیف کے معاملے میں ہوتا ہے۔ تو اس سے یہ ہے کہ وہ جسٹس منصور علی شاہ سے اگر کوئی یہ تحفظات رکھتے ہیں کہ وہ آئیں گے تو شاید ان کو اس طریقے سے فیور نہیں کریں گے جیسے قاضی صاحب فیور کر رہے تھے، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم باقی کسی کو بھی جو کہ انہیں لگتا ہے کہ ان کو فیور کر سکیں گے اس کو چیف جسٹس اپوائنٹ کر سکیں۔ تو اس خبر کے حوالے سے بھی آج عمران خان صاحب کا جو یہ نقطہ تھا وہ اس بارے میں تھا کہ یہ ابھی تک اپنی گیم پلانز لگے ہوئے ہیں کرنے کہ یا تو قاضی صاحب ہی رہیں یا پھر ان جیسا ہی کوئی اور مل جائے تاکہ یہ سلسلہ جاری و ساری رہے جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ آج عمران خان صاحب کی ہر لحاظ سے اہم گفتگو تھی، اور مختلف کورٹ رپورٹرز کے مطابق عمران خان صاحب بالکل حشاش بشاش اور مطمئن نظر آ رہے تھے۔ دوران گفتگو وہ بار بار مسکراتے رہے، جبکہ 2-3 دن پہلے سے کافی بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ جنرل فیض حمید کی گرفتاری کے بعد عمران خان صاحب بڑے کوئی پریشان ہو گئے ہیں یا اس طرح ہے کہ بڑے کوئی بوکھلائے ہوئے ہیں، اس طرح کی چیزیں بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی، لیکن ایسا جو ہے آج جو رپورٹرز گئے ہیں وہ ایسا کچھ کلیم نہیں کر رہے۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ بالکل ریلیکسڈ تھے اور ماشاءاللہ خیریت سے تھے۔ دوسری طرف آج یہ بھی وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ جو القادر ٹرسٹ کیس ہے، پہلے حالانکہ اس بات کی ایکسپیکٹیشن تھی کہ بڑی تیزی سے اس میں فیصلہ سنا دیا جائے گا، لیکن اب یہ سارا پروسیس سلو سا ہوا ہے، اور نیب کا جو تفتیشی افسر ہے پہلے تو کئی دن اس کے اوپر جرح ہی نہیں کی گئی اور آج بھی جزوی جرح مکمل کی گئی ہے، اور اب اگلی سماعت میں اس پہ جرح مکمل ہوگی۔ تو بظاہر ایسے لگ رہا ہے کہ جو ایک پہلے ارجنسی تھی کہ عمران خان کو سزا سنانی ہے، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہیں انڈر ڈسکشن ہیں جس کی وجہ سے فی الحال یہ والی سزا بھی عمران خان صاحب کو اتنی ارجنٹ نہیں سنائی گئی جیسے اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ جیل سماعتوں میں فٹافٹ بغیر ٹرائل کی جو ضابطے کی کارروائی ہوتی ہے اس کو مکمل کیے ہی دھڑا دھڑ سزائیں سنائی گئی تھی۔ تو وہ والی ارجنسی ہمیں اس وقت القادر میں نظر نہیں آئی رہی، اس میں کچھ تھوڑی سی انہوں نے سلو کیا ہوا ہے پروسیس کو۔ تو بہرحال جی یہ تھا جی جیل سماعت کا احوال۔ اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر کہ جو 2-3 میں نے کہا آپ کو اہم اور خبریں ہیں۔ اچھا ایک بات صرف رہ گئی کہ عمران خان صاحب نے یہ بھی بات کہی کہ نواز شریف کا بیگ تیار ہے اور وہ بالکل لندن جانے کے لیے ریڈی ہے، صرف آخر میں انہوں نے چند امپورٹنٹ چیزیں جو آپ کی بالکل شیلف پر ہوتی ہیں وہی اٹھانی ہیں اور انہوں نے لندن روانہ ہو جانا ہے۔ تو عمران خان صاحب جو یہ بات کرتے ہیں، پہلے بھی انہوں نے کہی کہ 2 مہینے کا ٹائم ہے، اب اس میں سے بھی میرے خیال 2 ہفتے تو گزر ہی گئے ہیں۔ تو عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ اس حکومت کے پاس ٹائم بڑا کم ہے، اور جیسے ہی اس حکومت کے برے دن شروع ہونے ہیں یا ان کو نظر آنا ہے کہ ہماری حکومت نہیں بچ رہی، تو سب سے پہلے جو فلائٹ لیں گے وہ نواز شریف صاحب لیں گے اور انہوں نے فوراً لندن روانہ ہو جانا ہے۔ تو خان صاحب جو ہیں وہ آج بھی نواز شریف صاحب کے اس حوالے سے بات کر رہے تھے، اور مجھے ویسے اس بات میں کافی آپس کی بات حقیقت سے قریب تر نظر آتی ہے یہ بات بھی۔ آ جاتے ہیں جی اب اس پہ کہ پی ٹی آئی کا ریاکشن کیا ہے۔ پی ٹی آئی اب کافی اس بات کے اوپر غصہ کل سے کر کے اب تھوڑے سے نارمل ہوئے ہیں شاید کہ جو جلسہ منسوخ ہوا، ملتوی ہوا، تو اس کی وجہ سے جو ایک ریاکشن تھا، اور انٹرسٹنگلی ایک سوشل میڈیا پر ویڈیو بڑی وائرل ہوئی تھی جس میں جو نوجوان لڑکے ہیں پی ٹی آئی کے، وہ اپنے مرکزی یہ جو مرکزی تو نہیں صوبائی جنرل سیکرٹری جو تھے ان سے بڑی گفتگو کر رہے ہیں، بحث کر رہے ہیں، سوال و جواب کر رہے ہیں کہ کیوں جلسہ ملتوی ہوا ہے، اور ان سے باقاعدہ آرگیومنٹ کر کے جواب لے رہے ہیں۔
اور بڑے وہ دکھائی دے رہے ہیں کہ جذباتی ہیں. تو اس پہ بہت سارے لوگ تو اس کو یوں بھی دکھا رہے تھے کہ جی دیکھیں جی انتشار ہو گیا، لڑائی ہو گئی. لیکن اس کو اگر دوسرا ایک اینگل سے آپ دیکھیں تو یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ جو آج پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، سوشل میڈیا کے کارکن ہیں یا جو زمین پہ کارکن موجود ہیں، وہ اپنی جو قیادت ہے اس کو آڑے ہاتھوں لیتے ہیں، ان کے فیصلوں پر نظر رکھتے ہیں، ان کے فیصلوں پر نہ صرف تنقید کرتے ہیں بلکہ ان کے فیصلے کئی بار انہوں نے بدلوائے بھی ہیں. تو یہ ایک ڈائنامک اور ایک جمہوری پارٹی ہونے کا بڑا اچھا ثبوت ہے. باقی پارٹیز میں آپ یہ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ پارٹی لیڈر نے جو کہہ دیا ہے باقی کارکنوں تک تو بات ہی دور آتی ہے. مطلب جو ایون ان کے ایم پی ایز، ایم این اے، سینیٹرز، جو بالکل ان کی کور کمیٹی کے ممبرز ہوتے ہیں، وہ بھی بعض اوقات اس طریقے سے سوال جواب کے انداز میں نہیں پوچھ سکتے. اپنا مشورہ یا سجیشن تو کوئی دے دے تو دے دے، لیکن اس طرح نہیں ہے کہ آڑے ہاتھوں ہی لے لیں اپنی قیادت کو کہ بھائی ادھر آئے نا ذرا، آپ نے یہ کیا تو کیا کیوں. لیکن یہاں پر آپ دیکھیں تو ایک کارکن لیول کے جو لڑکے ہیں نو عمر، وہ بھی اپنی جو سینئر قیادت ہے اس کو کیسے آڑے ہاتھوں لیتے ہیں اور اس سے باقاعدہ وہ سوال جواب کرتے ہیں کہ ہمیں جواب دیں، ہمیں مطمئن کریں. تو یہ ایک اچھا پازیٹیو چینج ہے. اگر یہ سیاسی جماعتوں میں آتا ہے تو اس سے جمہوریت کے لیے بہتری ہے. یہ فرد واحد کی طرح فیصلے مسلط ہو جانا پارٹیز کے اوپر، یہ کوئی ویسے بھی جمہوریت کی خدمت بھی نہیں ہے اور یہ اجتماعی دانش کے بھی اصول کے خلاف بات ہے. تو بہرحال جی یہ ایک ویڈیو جو تھی، انٹرسٹنگ ویڈیو میں دیکھ رہی تھی. لیکن اب میرا خیال ہے عمران خان صاحب نے جس طریقے سے اپنا ایک سٹیٹمنٹ دے دیا اور 8 ستمبر کا جو اب انہوں نے ایک واضح اعلان کر دیا ہے، اس کے بعد اب کافی حد تک جو کارکن ہیں وہ اب اس طرف تھوڑا مصروف ہو جائیں گے. اب آ جاتے ہیں جی اس بات کے اوپر کہ عطا تارڑ صاحب نے کل ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ 19 گھنٹے شہباز شریف صاحب کام کر رہے ہیں اور جو دوسروں کو بھی نہیں آرام کرنے دیتے. تو 19 گھنٹے میں تو سوچ رہی تھی وہ کام کیا کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں تو کوئی ایسا کام نظر نہیں آ رہا کہ جس سے ہمیں لگے کہ ہاں بھائی ملک کے لیے بڑا کوئی فائدہ مند کام کیا انہوں نے. کیونکہ آج کی جو خبر تھی وہ یہ کہ یوٹیلیٹی سٹورز بند کرنے کا فیصلہ ہوا ہے. وفاقی حکومت نے کیا یہ فیصلہ. یوٹیلیٹی سٹورز پہ یہ تھا کہ چلیں کچھ کھانے پینے کی اشیاء پہ تھوڑی بہت ہی صحیح، لیکن کچھ نہ کچھ سبسڈی مل جاتی ہے تو کوئی غریب جا کے وہاں سے لے لیتا تھا. پہلے مرحلے میں انہوں نے دالوں والوں پہ ختم کی وہ سبسڈی، پھر چینی وغیرہ پہ ختم کر دی، گھی پہ ختم کر دی. لیکن اب ٹوٹلی ان سٹورز کو ہی بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. ان یوٹیلیٹی سٹورز پر تقریباً کوئی 11,000 کے قریب ملازمین ہیں جو کام کرتے ہیں، اس سے وابستہ ہیں. تو یعنی اگر یہ سٹور بند ہوتے ہیں تو ان کا روزگار بھی خطرے میں پڑ گیا، وہ بھی گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ اس سے خریداری کرتے ہیں اور تھوڑا بہت کوئی اپنے لیے ریلیف حاصل کر لیتے ہیں غریب آدمی، وہ بھی اس بچت سے بھی گیا. تو بنیادی طور پر یہ خودکش حملہ ہے ایک طرح سے جو انہوں نے کیا ہے. ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ جی ہم معیشت کے لیے بڑی کوئی بہتری کر رہے ہیں، دوسری طرف ان کے حالات یہ ہیں. تو 19 گھنٹے جو شہباز شریف صاحب کام کرتے ہیں، مجھے بتا دیں کہ وہ کرتے کیا ہیں. وہ یہ کام کرتے ہیں کہ بجلی مہنگی کرتے ہیں، وہ یہ کام کرتے ہیں کہ یوٹیلیٹی سٹورز بند کرتے ہیں. 19 گھنٹے کام کر کے یہ انٹرنیٹ بند کرتے ہیں. 19 گھنٹے کام کر کے یہ حالات امن و امان کی اس حد تک لے آئے ہیں کہ کل جو کچے کے ڈاکوؤں کی صورتحال ہے وہ آپ نے واقعہ دیکھا اور رپورٹ ہوا ہے، اس کے یقیناً آپ نے پڑھا ہوگا. 12 پولیس اہلکار شہید ہو گئے ہیں. اور یہ وہی کچے کا علاقہ ہے جہاں پر پچھلے سال یہ کہہ کر انتخابات ملتوی کر دیے گئے تھے سپریم کورٹ میں. یہ بہانے بنائے گئے تھے کہ کچے میں آپریشن ہو رہا ہے بڑے پیمانے پر، پولیس تو وہاں ساری مصروف ہے تو ہم تو سیکیورٹی نہیں پرووائڈ کر سکتے. بہانے وہاں پہ یہ بنائے تھے. اور صورتحال آج یہ ہے کہ یہاں پر آج بھی ڈاکو دناتے پھر رہے ہیں اور جو پولیس اہلکار ہیں ان بیچاروں کے پاس پراپر سہولیات بھی نہیں ہے کہ ان ڈاکوؤں کا مقابلہ کر سکیں. اکوپڈ ہی نہیں ہے وہ اس طرح سے. اور یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا. وہ اتنے اب دیدہ دلیر ہو چکے ہیں، راکٹ لانچر سے انہوں نے حملہ کر کے 12 پولیس اہلکار شہید کر دیے. اور آپ اندازہ لگائیں کہ یہ لوگ آئے ہیں اور آ کے کہتے ہیں کہ جی ہم 19 گھنٹے کام کرتے ہیں. آپ کیا 19 گھنٹوں میں کمال کر رہے ہیں یہ صرف بتا دیجئے. فوٹو شوٹ کے علاوہ ہو کیا رہا ہے اس ملک میں؟ حکومت نام کی کوئی چیز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی سوائے فوٹو شوٹ کے یا پھر کچھ چینلز کی ہیڈ لائنز کے علاوہ. اس کے علاوہ کہاں ہے حکومت؟ جس طرح سے دل چاہتا ہے وہ اس طریقے سے لوگوں کو لوٹ رہا ہے. مہنگائی ہے تو بے پناہ ہے، بجلی کے بل ہیں تو لوگوں کی چیخیں نکلوا رہے ہیں، اس کے اوپر انہیں نئی ٹرک کی بتیوں کے پیچھے لگا لیا. 19 گھنٹے کام کر کے یہ کچھ ہو رہا ہے اس ملک میں.